सुभान अल्लाह। मैं एक सवाल ऑब्वियसली शेरी साहब दिमाग में आता है, तकरीबन 8-9 साल पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाला गया, और उसके 8-9 साल गालिबन लगे हुजूर पाक को वापस आने में। लेकिन जब हुजूर पाक वापस तशरीफ़ लाते हैं तो आगे से कोई मुकाबला नहीं किया गया आपसे, तो मतलब ये बात जो है ना, ये एक बड़ी, मैं चाहता हूँ कि इस पे थोड़ी बात होनी चाहिए कि क्या कमज़ोर हो गए थे मक्का वाले जो वहाँ पे रहते थे, या क्या ऐसी बात थी जिसकी वजह से वो आगे से उन्होंने कोई मुकाबला ही नहीं किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़तेह मक्का का मौजू असल में इस्लाम और कुफ्र के दरमियान मौजूद तमाम मारकों में सबसे बड़ा ऐसा मौजू है जिससे हक और बातिल के दरमियान शनाख्त के हवाले से और हक के लबादे में छुपे हुए लोगों की शनाख्त के हवाले से भी, और बातिल के अंदर मौजूद बज़ाहिर जो ताकत नज़र आती है उस ताकत से मरूबियत के नतीजे के हवाले से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बहुत कुछ। देखिए, इस्लाम की जो फतह है, इस्लाम का गलबा है, इसकी बुनियाद कभी भी तलवार नहीं है। अल्लाह के दीन को फैलाने की जिम्मेदारी जो लोग लेकर आए वो ताकत लेकर नहीं आए, असलाह लेकर नहीं आए। अगर असलाह और ताकत की बुनियाद पर ही लोगों को मुसलमान करना होता, दीन के दायरे में दाखिल करना होता, दीन के दायरे में दाखिल करके उनको अल्लाह का अच्छा बंदा बनाना होता, तो एक सिंपल सा सवाल है, अल्लाह को क्या ज़रूरत थी कि 1,24,000 अनबिया भेजने की? अल्लाह अगर चाहता तो कोई बंदा काफिर होता ही नहीं, अल्लाह अगर चाहता तो कोई बंदा अल्लाह का मुखालिफ होता ही नहीं। वाह वाह। अल्लाह अगर चाहता तो तमाम जितने इंसान हैं आज 7 अरब से ज़्यादा, सबके सब सजदरेज़ होते अल्लाह की बारगाह में। लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया, अल्लाह ने इंसान को खल्क करके भेजा, उसको आज़ादी दी, उस आज़ादी के साथ उसके अंदर हक और बातिल को पहचानने की एक कुव्वत दी जिसको अक्ल कहते हैं। वो अक्ल इंसान के अंदर छुपी हुई है, उस अक्ल को जगाने और बाहर मिस्ताक दिखाने के लिए अनबिया को भेजा, और भेजा भी इख्तियार देकर, यानी इंसान को मजबूर नहीं किया। अब अगर उसी अल्लाह के भेजे हुए दीन के बारे में कोई ये समझे कि अल्लाह के दीन को तलवार के जोर पर फैलाया गया, तो इससे बढ़कर अल्लाह पर और अल्लाह के दीन पर बोहतान कोई नहीं है। इसलिए अल्लाह के दीन के फैलाव का जरिया कभी भी तलवार नहीं है, ये जहन में रखिएगा, कभी भी तलवार नहीं है। अल्लाह के दीन को फैलाने का जो जरिया है वो है अक्ल, वो है दलील, वो है इल्म, वो है मारिफत, वो है किरदार। लिहाजा नबी करीम यतीम अब्दुल्ला होने के बावजूद तमाम अरबों में महबूब थे अपने किरदार की वजह से, तमाम लोग उनकी दावत तौहीद के मुखालिफ थे लेकिन उनकी सदाकत व अमानत के मोतरफ थे उस किरदार की वजह से। लिहाजा इस्लाम के फैलने की जो वजह है वो लोगों की तरबियत है, वो लोगों के अंदर ईमान है। अभी मुफ्ती साहब ने बड़ा अच्छा इशारा किया, आप देखें दो जंगे हैं एक दूसरे के पीछे पीछे, एक बदर है एक ओहद है, ओहद में बदतरीन शिकस्त है और बदर में बेहतरीन कामयाबी है। वजह क्या है? बदर में तादाद कम, ओहद में दुश्मन की तादाद ज्यादा, बदर में दुश्मन की तादाद ज्यादा, मुसलमानों की तादाद कम, इधर असलाह कम उधर असलाह ज्यादा, इधर कमजोर लोग पहली दफा किसी इस तरह की जंग का सामना कर रहे हैं, उधर वो हमेशा मुसलमानों को मारते रहे, उन्हें घुमंड है, ताकत का एहसास है, लेकिन उसके बावजूद वो जो पाकीज़गी है, वो जो अल्लाह के वादे पर ईमान है, वो जो रसूलुल्लाह के वादे पर ईमान है, उस ईमान की वजह से बहुत छोटे से मुद्दत में, कम अरसे में इतनी बड़ी कामयाबियाँ नसीब होती हैं। ओहद में चूँकि इस जंग के बाद की जो कैफियत थी उसमें थोड़ा सा वो आ गया, हाँ हम इसका मतलब है कम तादाद में भी फतह याब हो सकते हैं, अब असलाह भी आ गया, अब तादाद भी बढ़ गई, अब अल्लाह के रसूल पर जो ईमान, जो ईकान, जो अल्लाह के वादों पर यकीन था वो अपनी जगह है, लेकिन उसके साथ अपनी ताकत और अपने उस कुछ होने का एहसास इसने मुसलमानों को कमज़ोर कर दिया। नतीजतन
مسلمانوں کا کیا ہوا پھر؟ وہی تعداد جو مسلمانوں کی ادھر کافروں کی مری، ادھر مسلمانوں کی شہید ہوئی، وہی تعداد، جبکہ تعداد ادھر زیادہ تھی مسلمانوں کی. یہ کیفیت کیا ہے؟ آپ اگر احادیث کی کتابوں میں مورخین سے پوچھیں تو وہ بتاتے ہیں کہ وہی احساس کہ اگر میں اپنی نفی کر دوں، خود کو زیرو سمجھوں اور اللہ کو عدد سمجھوں، تو اس عدد کے سامنے جتنے زیرو بڑھتے چلے جائیں گے طاقت بڑھتی چلی جائے گی، لیکن جس دن میں نے خود کو عدد سمجھنا شروع کر دیا میں زیرو ہو جاؤں گا. واہ واہ واہ. اس لیے اللہ کے دین کے پھیلاؤ اور تبلیغ کے معاملے میں ہمیشہ اللہ پر توکل کر کے چلنے والا کامیاب رہتا ہے. آپ اسی فتح مکہ میں دیکھ لیں، فتح مکہ میں اگر فتح مکہ کی رات کے واقعات پڑھ لیں نا، یہ عبد الرحمن مبارک پوری صاحب نے رحیق المختوم میں لکھی ہے، ان کے بہت نامور اور بڑے عالم ہیں، اور میں نے اس کو تھارولی اس کتاب کا مطالعہ کیا ہے رحیق المختوم کا، اس میں آپ پڑھیں آپ کو عجیب و غریب چیزیں نظر آئیں گی. جو لوگ مسلمان ہوئے وہ کس طرح سے مسلمان ہوئے، کیا واقعی ان کے اندر ایمان آنے کے بعد مسلمان ہوئے یا مجبوری تھی، وہ رحیق المختوم میں انہوں نے لکھی ہے یہ بات. اب وہ جو کیفیت تھی، آپ نے چونکہ سوال فتح مکہ کے موقع کے حوالے سے کہا تھا، بھائی اتنے عرصے رسول کریم مجبور رہے اور مشکلات میں رہے، شعب ابی طالب میں رہے، مشکلات اور ان تمام مسائل کو سہتے رہے، لیکن ان چھوٹے سے عرصے میں 7-8 سال کے بعد وہ ایسی کون سی تبدیلی آئی جس نے مکہ والوں کو اتنا زیادہ مرعوب کر دیا اور رسول کریم اور ان کے لشکر والوں کو اتنا زیادہ حوصلہ دیا؟ وہ توکل علی اللہ ہے، وہ اللہ پر ایمان ہے، وہ رسول اللہ کے وعدوں پر ایمان ہے. اس ایمان کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ جب فتح مکہ ہوتا ہے اور یہ لشکر مکہ میں داخل ہوتا ہے تو وہاں پر بھی ایک بات یہاں پر وہ ان دا بریکٹس عرض کرتا جاؤں کہ آج بھی کوشش یہ ہوتی ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے کارناموں کو کم رنگ کر کے دکھایا جائے، کوشش یہ ہوتی ہے اور بہت سارے لوگ یہ کرتے ہیں. ہم نے الحمدللہ اس پورے عرصے میں ان 20 دنوں میں یہاں پر بڑی اچھی فضا دیکھی اور رکھی کہ ہم حقائق کو بیان کریں جس طرح سے ہیں. فتح مکہ میں بھی جب مکہ فتح ہوا، کعبے میں لوگ داخل ہوئے، مسلمان داخل ہوئے، تو کعبے کے بتوں کو توڑنے کی جو ذمہ داری اللہ کے رسول نے دی وہ علی ابن ابی طالب کو دی. سبحان اللہ. اور ان تمام بتوں کو توڑنے کے لیے اونچے اس پر چڑھنے کی ضرورت تھی، رسول اللہ نے کندھے پیش کیے، امیر المومنین رسول اللہ کے کندھے پر چڑھے، یہ تاریخ بتاتی ہے. یعنی امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے بغیر کوئی جنگ ایسی نہیں ہے جس میں فتح ہوئی ہو، کوئی جنگ ایسی نہیں ہے جس میں دشمن کے بڑے بڑے سرغنے ہلاک نہ ہوئے ہوں، کوئی جنگ ایسی نہیں ہے جس میں سے علی کے کردار کو تھوڑا سا بھی کم کر دیا جائے، یعنی چھپایا جائے، تو آپ وہاں پر آسانی کے ساتھ اس جنگ کی فتح اور اس کے اسرار کو بیان کر پائیں. لہٰذا اگر آپ فتح مکہ کے ان تمام امور میں دیکھیں، باقی اصحاب کا بڑا رول ہے کوئی شک نہیں، حضرت بلال کا بھی رول ہے. حضرت بلال جیسے یعنی سیاہ پوست لیکن اعلیٰ انصحاب کے درمیان علی ابن ابی طالب کو آپ دیکھتے ہیں تو ان کا جو رول آپ کو فتح مکہ میں نظر آتا ہے، یعنی تمام انبیاء کے خوابوں کی تکمیل ہے کہ بتوں کو توڑ کر اللہ کے گھر کو بت پرستی سے اس طرح سے پاک کر دیا جائے کہ اس کے بعد تا قیام قیامت کوئی تصور نہ کر سکے کہ اللہ کے گھر میں کوئی بت کھڑا ہو سکتا ہے. یہ فتح مکہ ہے، اور اس فتح مکہ میں جو اصلی ترین سبب ہے وہ مسلمانوں کی تعداد نہیں ہے، مسلمانوں کی تلواریں نہیں ہیں، بلکہ مسلمانوں کے اندر موجود ایمان ہے. اور اصل چیز یہ ہے کہ ایمان ہمیشہ قائم نہیں رہتا. سبحان اللہ. ہم سب کا یہی حال ہے. اس لیے رسول کریم کی ایک دعا ہے اور بڑی عجیب دعا ہے. رسول کریم غالباً جو میں نے روایت پڑھی ہے ام المومنین عائشہ کے گھر سے رات میں آدھی رات میں نکلے، ام المومنین کی آنکھ کھلی، دیکھا کہ رسول کریم جا رہے ہیں، پیچھے پیچھے چلیں، روایت میں حدیث میں یہ الفاظ ہیں کہ پیچھے پیچھے چلیں، دیکھا آپ کا رخ بقی کی طرف ہے، بقی یعنی خانہ رسول سے کچھ فاصلے پر ہے، اب بھی آپ دیکھتے ہیں روزے رسول سے تھوڑے سے فاصلے پر. وہاں پر تشریف لے گئے، قبور کے درمیان قبلہ رخ ہو کر بیٹھ گئے، اور اس کے بعد سجدے میں ذکر فرما رہے ہیں، الہی لا تکلنی الا نفسی طرفت عین ابدا، بارلہ تو مجھے ایک لمحے کے لیے بھی نفس کی مرضی پر نہ چھوڑنا. حضرت یوسف کی دعا قرآن میں دیکھیں، حضرت یونس کی دعا قرآن میں دیکھیں، اور یہاں پر حضرت رسول خدا کی دعا دیکھیں. یعنی انسان چیز ہی ایسی ہے
کہ اگر ایک لمحے کے لیے وہ خدا سے غافل ہو جائے, بالکل شیطان کے زنجیر میں آ جائے, تو اس کی دنیا بھی گئی آخرت بھی گئی. اس لیے ایمان, بات کر رہے ہیں کہ نبی جو ہیں رسول, وہ بھی یہ دعا فرماتے ہیں, وہ یہ دعا فرماتے ہیں, وہ یہ دعا فرماتے ہیں. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.